बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ग्लिम्स एकेडमी यूट्यूब चैनल। और आज की वीडियो में हम एक खूबसूरत सा सर्टिफिकेट बनाने लगे हैं। तो यहाँ से मैंने वर्ड को ओपन कर लिया और सबसे पहले हमने जाना है जी पेज लेआउट पे। उसके बाद हमने जाना है जी लैंडस्केप, उसको कर लेना है। और यहाँ से हमने इसका थोड़ा सा साइज़ इंक्रीज़ कर लेना है। और उसके बाद हमने जाना है जी इंसर्ट पे। इंसर्ट पे जाने के बाद हमने जाना है जी शेप पे। और शेप पे जाने के बाद हमने ये वाली शेप सेलेक्ट कर ली और यहाँ से हमने इसको ड्रा कर लिया। आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लें, ठीक है। और उसके बाद आपने क्या करना है जी, ये जो यहाँ पे एक येलो सा डॉट बना हुआ है, यहाँ पे आप इसको क्लिक करके ऊपर की जानिब खींचें तो ये एडजस्ट हो जाएगा। उसके बाद आपने इसको सेलेक्ट करके फॉर्मेट में जाना है। और फॉर्मेट में जाने के बाद आप यहाँ से भी कलर दे सकते हैं और शेप से भी आप कलर दे सकते हैं। और आपने क्लिक करना है जी ग्रेडियंट पे। ग्रेडियंट पे जाने के बाद आप इसके आखिर में देखोगे जी मोर ग्रेडियंट पे, तो यहाँ पे आप क्लिक कर दें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक छोटी सी विंडो ओपन होगी। आप यहाँ से अपने हिसाब का ग्रेडियंट फिल भी दे सकते हैं, पिक्चर फिल भी, लेकिन हमने लेना है जी पैटर्न फिल। तो आप अपनी मर्ज़ी का जो भी आपको पैटर्न अच्छा लगता है यहाँ से बना लें। और जो आपको कलर अच्छा लगता है वो यहाँ से कलर सेलेक्ट कर लें। तो मेरे हिसाब से तो ये अच्छा है। तो यहाँ से मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ जी रेड पे। और यहाँ से आप इसका बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कर लेता हूँ क्लोज़। अब जाते हैं जी हम इसकी शेप आउटलाइन पे और इसकी हम आउटलाइन को ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद हमने इंसर्ट पे जाके यहाँ से शेप पे जाके और ये वाली शेप ले लेनी है, ठीक है। आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लें, थोड़ा सा ये टाइम लगेगा। उसके बाद जो आपको ये नज़र आ रहे हैं यहाँ पे येलो से डॉट्स, सेम एज इट इज़, इसको भी आप एडजस्ट कर लें अपने हिसाब से। कंट्रोल को प्रेस करके इसकी एक बना लेते हैं जी कॉपी। और यहाँ से इसको थोड़ा सा रोटेशन दे देते हैं। और रोटेशन देने के बाद हम इसको यहाँ पर एडजस्ट कर लेते हैं, ओके जी। उसके बाद हम इन दोनों को कंट्रोल के साथ सेलेक्ट कर लेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद हम इसमें अपने हिसाब से फिलिंग कर देंगे। और उसके बाद हम जाएंगे जी शेप पर और हमें चाहिए होगा टेक्स्ट बॉक्स। तो हम यहाँ से ले लेते हैं एक टेक्स्ट बॉक्स और टेक्स्ट बॉक्स को हम कर लेते हैं ड्रा करने के बाद आप यहाँ पे जो नाम देना चाहें अपने हिसाब से दे दें। मैं अपने चैनल का नाम ग्लिम्स एकेडमी दे रहा हूँ। उसके बाद हम टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं और इसका थोड़ा सा साइज़ बड़ा करके, ठीक है। यहाँ से एरर वगैरह अगर कुछ आ रही है तो आप इसको इग्नोर ऑल पे क्लिक कर लें। और टेक्स्ट को सिलेक्ट करके यहाँ से आप इसको कलर दे दें। उसके बाद आप जाएं फॉर्मेट पे और यहाँ से अपने हिसाब का फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लें और इसकी आउटलाइन को ख़त्म कर दें और इसकी फिलिंग को आप ख़त्म कर दें। उसके बाद जाना है जी हमने इंसर्ट पे। हमें चाहिए होगा एक और टेक्स्ट बॉक्स, तो हम इसको यहाँ पे ड्रा कर लेते हैं और यहाँ पे हम लिख लेते हैं जी सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन।
اس کے بعد آپ ٹیکسٹ کو سلیکٹ کر لیں، ہوم پہ جائیں اور یہاں سے اس کا سائز انکریز کر دیں، اور انکریز کرنے کے بعد اس کو سینٹر میں الائن کر لیں، اور یہاں سے آپ اس کا اپنی مرضی کا فونٹ حاصل کر لیں، یعنی کہ فونٹ کو سلیکٹ کر لیں۔ مجھے یہ والا فونٹ کافی اچھا لگ رہا ہے، تو یہاں سے میں اس کو سلیکٹ کر کے ریڈ کلر اس کو بھی دے دیتا ہوں اور تھوڑا سا اس کا سائز انکریز کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے جانا ہے جی فارمیٹ پہ، سیم ایز اٹ از اس کی بھی فلنگ کو ختم کر دیں اور اس کی آؤٹ لائن کو بھی ختم کر دیں۔ پھر جانا ہے جی آپ نے شیپ پہ، اور یہاں سے 16 سٹار والا ہم نے لے لینا ہے، اور یہاں سے آپ کو ایک ڈاٹ نظر آ رہا ہے یلو سا، اس کو کلک کر کے اوپر کی جانب کھینچنا ہے، اور اس کے بعد ہم اس میں اپنی مرضی کا کلر یہاں پہ سلیکٹ کر کے فل کر سکتے ہیں۔ تو مجھے یہ والا اچھا لگ رہا ہے، تو یہاں سے میں نے یہ کلر لے لیا، اور اس کے بعد دوبارہ میں یہاں پہ گیا، اور یہاں پہ جانے کے بعد میں نے ایک سرکل لے لیا، اور سرکل کو میں اپنے حساب سے شفٹ کے ساتھ ڈرا کر کے اس کو ایڈجسٹ کر لیتا ہوں، اور یہاں پہ بھی میں اس کو کلر کر لیتا ہوں۔ یہ اچھا کلر نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے جی، کنٹرول کو پریس کیے رکھنا ہے اور دونوں کو سلیکٹ کر کے ہم نے کر لینا ہے جی گروپ، اور تھوڑا سا اوپر اس کو ڈریگ کر لینا ہے۔ یہاں سے ہمیں چاہیے ہوگی ایک اور شیپ، تو ہم یہ والی شیپ لے لیتے ہیں ربن بنانے کے لیے۔ تو یہ میں نے یہاں پہ ڈرا کر لی، تھوڑا سا اس کو ہم موو کر لیتے ہیں، یہاں پہ اس کو ایڈجسٹ کر لیا۔ اس کے بعد ہم نے کنٹرول کو پریس کیے رکھا اور اس کی ایک اور کاپی بنا لی۔ کاپی بنانے کے بعد ہم نے دونوں کو سلیکٹ کیا اور اس کو گروپ کر لیا، بلکہ یہاں سے ہم نے اس کو سینڈ ٹو بیک کر لیا۔ اس کے بعد آپ اس کی فلنگ کر دیں، اور آؤٹ لائن اگر آپ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ لیں، اگر نہیں رکھنا چاہتے تو اس کو آپ سیم ایز اٹ از جیسے میں نے طریقہ بتایا آپ اس کو ختم کر دیں۔ اس کے بعد آپ نے جانا ہے جی لائن ڈرا کرنا ہے، اور لائن ڈرا کرنے کے لیے آپ کو ایک دفعہ پھر انسرٹ میں جانا پڑے گا۔ یہاں سے ہم نے ایک لائن ڈرا کر لی، اس کے بعد ہم شیپ آؤٹ لائن میں جانے کے بعد اس کو سائز انکریز کر لیتے ہیں جی 3، اور یہاں سے ہم اس کو کلر دے دیتے ہیں، اور کلر دینے کے بعد ہمیں جو چاہیے ہوگا ٹیکسٹ باکس، تو ہم یہاں سے ایک ٹیکسٹ باکس بھی ڈرا کر لیتے ہیں، اور پہ ہم لکھ لیتے ہیں جی سگنیچر، اور اس کو سلیکٹ کر کے آپ اس کو الائن کرنا چاہیں تو الائن کر دیں، تھوڑا سا سائز انکریز کرنا چاہتے ہیں تو سائز انکریز کر دیں، بولڈ کر دیں، یہاں سے ٹیکسٹ کا کلر ریڈ کر دیں اور سینٹر میں الائن کر دیں۔ اس کے بعد سیم ایز اٹ آپ نے اس کو بھی نو آؤٹ لائن اور نو فلنگ کر دینی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہمیں چاہیے ہوگا ایک اور ٹیکسٹ باکس، تو ہم اس کو ڈرا کر لیتے ہیں، اور یہاں پہ اوکے جی، دس سرٹیفکیٹ آف اپریسیشن گوز ٹو، یہاں سے آپ اس کا سائز انکریز کر دیں، اور اس کے بعد آپ نے اس کی بنا لینی ہے ایک اور کاپی۔ تو کاپی بنانے کے لیے ہم اس کو سلیکٹ کریں گے اور یہاں سے ڈریگ کر لیں گے۔ ڈریگ کرنے کے بعد آپ یہاں پہ جو آپ نے نام لکھنا ہے، یہاں پہ آپ لکھ دیں یور نیم ہیئر، جس کو آپ سرٹیفکیٹ دینا چاہتے ہیں یہاں پہ آپ اس کا نام لکھتے ہیں، اور آپ اپنے حساب سے یہاں پہ سائز کو ایڈجسٹ کر لیں۔ اس کے بعد ہمیں چاہیے ہوگی ایک اور کاپی، اور
یہ کاپی ہمیں چاہیے ہوگی ڈیٹ لکھنے کے لیے، تو یہاں پہ میں ڈیٹ انسرٹ کر دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ 16 دسمبر 2020، تو آج کی ڈیٹ میں یہاں پہ ڈال دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ آپ کا یہ ایک خوبصورت سا سرٹیفکیٹ تیار ہو چکا ہے۔ تو مزید آپ اچھے سرٹیفکیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ساتھ میں پریس کر لیں، اور اس کے بعد لنک میں ڈسکرپشن لنک میں آپ کو ایک اور اچھا سا سرٹیفکیٹ کا لنک موجود ہوگا، وہ لازمی سے اس پہ کلک کر کے چیک کر لیں۔